السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج ہم سورة الفاتحة تجويد کے ساتھ پڑھیں گے اور یہ ویڈیو اس چینل پر پہلی ویڈیو ہے. تو اگر آپ ہمارے چینل میں نئے ہیں تو پلیز اس کو سبسکرائب کریں, بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ اگلی ویڈیو آپ کو سب سے پہلے مل جائے, اور اگر یہ ویڈیو اچھی لگے تو اس کو لائک کیجئے گا. تو چلیے شروع کرتے ہیں. سب سے پہلے سورة الفاتحة. سورة الفاتحة, سورة الفاتحة یہ مکیہ سورت ہے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب بالعالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. یہاں جو الف ہے اس کے اوپر زبر نہیں دیا ہوا ہے. جب آپ ملا کے پڑھیں گے نر رحمہ, اگر اس کے اوپر کچھ بھی نہیں ہے الف کے اوپر تو آپ کو اسے زبر دینا ہوگا, اس الف کے اوپر زبر دینا ہوگا, پھر یہ بن جائے گا حمزہ را زبر ار. الرحمن الرحیم مالک یوم الدین. مالک یوم الدین إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا صراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين صراط الذين أنعمت عليهم أنعمت عليهم صراط الذين أنعمت عليهم عليهم غير المغضوب غير المغضوب غير المغضوب عليهم عليهم ولا الضالين ولا کے اوپر مد ہے اس کو تین الف پانچ الف کے برابر آپ کھینچ کے پڑھیں. وَلَوْ لونگ کرنا ہے اس کو کھینچنا ہے. وَلَوْ
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين